बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मोहतरम व्यूअर्स को मेरी तरफ से जुम्मतुल मुबारक, और ये दिन आपके लिए बायस बरकत बने। वैसे भी बहुत बड़ा दिन होता है। अपने वीलॉग की तरफ आते हैं। मेरा हमेशा से मौक़िफ़ ये रहा है कि ना यजीद किसी एक शख्स का नाम था और ना ही हुसैन कोई शख्सियत थे। ये क्या मामला है, ये आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा जब फील्ड मार्शल अयूब खान को अवाम ने गालियां दी तो उन गालियों के बाद फील्ड मार्शल का क्या रद्द अमल था, और उसके बाद आज जेल में इमरान खान ने भूख हड़ताल की बात की है, तो वो क्या चक्कर है, ये आज हमारा वीलॉग है। मेन स्टोरी हमारी फील्ड मार्शल की होगी, लेकिन मैं आपको ये बताते चलूं कि आज जेल में सहाफ़ियों से इमरान खान ने गुफ्तगू की है। वहाँ पर इमरान खान ने कहा कि अगर जो है ये एजेंसियों की मुदाखलत वो जेल में बंद न हुई तो वो भूख हड़ताल कर सकते हैं, ताकि पूरी दुनिया को पता चले कि एजेंसियां यहाँ जेल में क्या कर रही हैं। फिर आपको पता है ये दो दो टके के जो भाड़े के टट्टू हैं, जो कहते हैं कि इमरान खान बकरे खा रहा है और इमरान खान जो है वो देसी मुर्गे खा रहा है, तो ये इसी तरह इसको लेंगे कि जी कौन सी भूख हड़ताल और कैसी भूख हड़ताल। लेकिन आप जानते हैं कि इमरान खान गलत साबित करना जानते हैं। बहरहाल उन्होंने कहा है कि एजेंसियों का काम जो है वो यहाँ जेल में नहीं है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी बतदरीज बढ़ रही है, वो जाकर अपना काम करें और दहशतगर्दों को रोकें, बजाय इसके कि यहाँ पे मैं 3 घंटे अंदर इंतज़ार करता रहा कि मेरी पार्टी के लोग आएंगे और मुझसे मुलाकात करेंगे, और वो 3 घंटे जेल से बाहर इंतज़ार करते रहे। लिहाजा ये एजेंसी वाले जाएं और अपना काम करें और यहाँ पे सिविलियंस को अपना काम करने दें। मैं कहीं भागा नहीं जा रहा। इसके अलावा उन्होंने एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात की। नियाजुल्लाह नियादी ने, मैंने आपको बताया था कि जस्टिस कादी फायज ईसा पर अदम एतमाद का इजहार किया, तो आज इमरान खान ने उसकी तशरीह ये की कि आप लोगों से पूछ लें या आप पूरी लिस्ट मुरतब कर लें कि PTI के जिस बेंच में कादी फायज ईसा बैठे उसका फैसला वो हमारे खिलाफ आया। तो बेहतर यही है कि कादी फायज ईसा बेशक बेंच अपनी मर्जी के बनाएं, लेकिन वो हमारे खिलाफ केसेस न सुने। पहले जस्टिस गुलजार का फैसला भी मौजूद है और पूरी दुनिया को पता है, बच्चे बच्चे को पता है कि कादी फायज ईसा ने कौन सा फैसला देना होता है। उनके मुकदमा सुनने से पहले ही लोग अपनी जो है वो पेशगोइयां कर देते हैं कि फैसला PTI के खिलाफ आएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि वो जो रावलपिंडी डिवीजन का कमिश्नर था उसके बयान का क्या हुआ, और इतने बड़े ओहदे पर शख्स उसके बाद वो किधर गायब हो गया, वो मंजर से हट क्यों गया, उसके इतने बड़े बयान की जो है वो तफ्तीश क्यों नहीं की गई, यानी वो जो है ना उसके बयान को हवा में क्यों उड़ा दिया गया। हालांकि उसने कहा था मुझे भी फांसी दी जाए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी फांसी दी जाए, और कादी फायज ईसा भी इस धांधली के जिम्मेदार हैं। तो अगर आप लोगों ने मामला बेहतर करना है तो उस कमिश्नर को बुलाएं और उनसे सारा मामला जो है वो पूछें। बातचीत के मामले पर उन्होंने कहा कि किससे बातचीत, इनकी शहबाज शरीफ की क्या औकात है कि शहबाज शरीफ से बात की जाए, या हुकूमत की क्या औकात है। हुकूमत से अगर बातचीत करनी होती तो वो था 8 फरवरी को, कि 8 फरवरी को उनके साथ बातचीत करते और उन्हें कहते कि वो डाका न मारें, इस पे मैंडेट तस्लीम करें। लेकिन अब उनसे बातचीत करने का क्या फ़ायदा। अब जो उनकी डोरियां हिला रहे हैं और जो उनको चला रहे हैं, अगर वो उनसे बातचीत का मौका मिला तो बातचीत करेंगे, वरना इस हुकूमत के पल्ले क्या है कि इनके साथ जो है वो बातचीत की जाए। एक और इंतहाई अहम बात उन्होंने कही कि एक मीटिंग होने जा रही है अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन पे, तो क्या PTI उसमें शरीक होगी। तो इमरान खान ने कैटेगोरिकली कहा कि हम उसमें बिल्कुल शरीक होंगे, क्योंकि मामला पाकिस्तान का है, लेकिन फैसला उसके बाद करेंगे कि उसके अंदर क्या होता है, कौन सी बातचीत होती है, ऑपरेशन का क्या जो है ना रंग मुंह बनता है, तब हम अपना रद्द अमल देंगे। लेकिन हम उसमें ब्रीफिंग में शरीक होंगे, सुनेंगे कि वहाँ पे क्या कहा जा रहा है। इसके अलावा खान साहब ने कहा
کہ وہ جو ان کا پی ڈی ایم کا وزیر خارجہ تھا وہ سرکاری خرچ پہ پوری دنیا گھومتا رہا، پوری دنیا کے چکر لگاتا رہا، لیکن وہ افغانستان نہیں گیا۔ وہ افغانستان جاتا اور افغانستان کے معاملات کو ان کے ساتھ اٹھاتا، لیکن وہ افغانستان گیا ہی نہیں۔ جب میں وزیر اعظم تھا تو میں افغانستان گیا، میں نے غلط فہمیاں دور کی، حالانکہ اس وقت طالبان رجیم بھی نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود میں افغانستان گیا تھا۔ اب اگر کوئی آپریشن ہوتا ہے تو افغانیوں کو اعتماد میں لینا پڑے گا تاکہ یہاں سے بھاگ کر پھر وہ افغانستان نہ چلے جائیں، اور اس کی بہترین صورت یہ ہوگی کہ دونوں حکومتیں مل کر دہشت گردوں کے خلاف جو ہے وہ کریں، آپریشن کریں۔ اس کے علاوہ انہوں نے بہت اہم بات کی پارٹی اختلافات پہ، تو انہوں نے کہا کہ میں آرڈر دے رہا ہوں کہ پارٹی اختلافات وہ پارٹی کے اندر رکھے جائیں، پارٹی سے باہر پبلک نہ کیے جائیں۔ اور یہ بھی اب ہر کسی کو پتہ ہے کہ ووٹ پی ٹی آئی کا ہے۔ اگر کوئی بے وفائی کرتا ہے، اگر کوئی نئی لائن لیتا ہے، جس نے پارٹی چھوڑنی ہے وہ پارٹی چھوڑ دے۔ پہلے بھی بہت سارے لوگ 8 فروری سے پہلے انہوں نے کہا کہ کتنے لوگ پارٹی کو چھوڑ کے گئے، اور چوٹی کے لوگ پارٹی کو چھوڑ کے گئے، لیکن لوگوں نے کیا کیا؟ لوگوں نے ووٹ پھر بھی ہمیں دیا۔ تو بہرحال یہ آج خان صاحب کی گفتگو کا لب لباب تھا، وہ بالکل فریش تھے، وہ بالکل ڈٹے ہوئے ہیں۔ اور دوسرا جو انہوں نے اہم بات کی، جو میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا، کہ یہ جو یزید ہے نا، یہ کسی بھی شخصیت کا نام نہیں ہے، یہ ایک روایت ہے، یہ ایک فلسفہ ہے، اور ہر یزید کو، یعنی ہر وہ بندہ جو یزید کو سپورٹ کرتا ہے، جو یزید کے فلسفے کو سپورٹ کرتا ہے، وہ یزیدی ہے۔ اور ہر وہ بندہ جو حسین کے ساتھ ہے، جو حسین کا لشکری ہے، جو حسین کے فلسفے کو سپورٹ کرتا ہے، وہ حسینی ہے۔ یہ سمپل سی بات ہے۔ جب بھی آپ ظلم کا ساتھ دیں گے آپ یزیدی ہیں، جب بھی آپ مظلوم کا ساتھ دیں گے آپ حسینی ہیں، جب بھی آپ باطل کے ساتھ کھڑے ہوں گے آپ یزیدی ہیں، اور جب بھی آپ حق کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو آپ حسینی ہیں۔ یہ نہ کوئی سیاست تھی، یہ نہ کوئی شہزادوں کی جنگ تھی، یہ نہ کوئی زمین کے ٹکڑے کی جنگ تھی، یہ نہ کوئی خلافت کا چکر تھا، یہ صرف اور صرف حق اور باطل کا معرکہ تھا، کیونکہ حسین علیہ السلام نے بات ہی ختم کر دی تھی کہ میرے جیسا تیرے جیسے کی کیسے بیعت کر سکتا ہے، کیونکہ دن قریب آ گئے ہیں۔ 2-3 دن بعد یزید کا زمانہ شروع ہونے والا ہے۔ پاکستان میں تو کافی 27 مہینے ہو گئے ہیں، 28 مہینے ہو گئے ہیں یزید کا زمانہ چل رہا ہے، لیکن اوریجنل یزید کا، جس کے یہ پیروکار ہیں، اصل زمانہ 2-3 دن بعد محرم شروع ہو رہا ہے۔ اور آپ سنیں گے کہ اتنی بڑی حکومت، اتنا مال و زر، اتنا مال و دولت، اور روزانہ آپ کو صبح، دوپہر اور شام آپ کو سننے کو تبرے ملیں گے، آپ کو سننے میں لعنتیں ملیں گی، کیونکہ یہ چیزیں وہ پھر انسان یاد نہیں رکھتا، اپنے انجام کو یاد نہیں رکھتا۔ اور پھر 2-3 دن بعد، یہ بات میں نے اس لیے کی کہ عمران خان نے جو انتہائی امپورٹنٹ بات کی جیل میں، انہوں نے کہا کہ وہ وقت کے یزید کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے۔ یہاں پہ 2 سال لگتے ہیں، یہاں پہ 3 سال لگتے ہیں، بغاوت کا کیس بنایا جا رہا ہے، عمر قید کا کیس بنایا جا رہا ہے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یا اب سنائی دے رہا ہے، رات کو رؤف حسن نے بھی کہا کہ ہم سن رہے ہیں کہ عمران خان پہ جو ہے وہ سزائے موت کا، یعنی وہ جو ہے نا مقدمہ بنایا جا رہا ہے جس میں عمران خان کو سزائے موت دی جا سکے گی یا عمر قید دی جا سکے گی۔ پھر جب بندہ المیہ مشرقی پاکستان کا ذکر کرتا ہے تو پھر ان کو برا لگتا ہے۔ لیکن مجال ہے کہ 1 انچ، یہ میں ابھی آپ کے سامنے مین سٹوری رکھوں گا ایوب خان کی، کہ 1 انچ بھی انہوں نے اپنی غلطیوں سے کچھ سیکھا ہو، یا اس ہنتا نے، یا اس اشرافیہ نے، یا اس ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، کہ پہلے ہم نے کیا کیا گل کھلائے، لیکن ستے خیرن ہر طرف کل والا ویلاگ سن لینا ہے۔ یہ شیشے کے پار بیٹھ کر جب اے سی 18 سینٹی گریڈ پہ ہوتا ہے یا 16 پہ ہوتا ہے، ٹائی کوڈ لگا ہوا ہوتا ہے، اور ہر طرف نوکر چاکر پھر رہے ہوتے ہیں، میز پہ مشروب مغرب پڑا ہوتا ہے، ہاتھ میں کیوبا کا سگار ہوتا ہے۔ پرابلم کیا ہے؟ پرابلم ہی یہی ہے۔ آپ کارل مارکس کا پورا فلسفہ پڑھ لیں کہ اگر ہم خودکشی کا فیصلہ کر لینا تو یہ پیسے والے، یہ صنعت کار، یہ جو ہے وہ
کاروبار شروع کر دیں گے کہ لوگوں نے خودکشیاں کرنا شروع کر دی ہیں، اب کفن زیادہ بکیں گے۔ ان کو کیا، کون سا ٹیکس لگا ہے ان پہ؟ ڈی ایچ اے پر ٹیکس نہیں ہے۔ باقی جو عام بندہ، میرے جیسا بندہ، یعنی کل مجھے ایک دوست بتا رہا تھا کہ اگر آپ گاڑی ٹرانسفر کروائیں گے، گاڑی ٹرانسفر کی جو فیس ہے وہ 1 لاکھ روپیہ ہو گئی ہے، 1 لاکھ روپیہ۔ اور ایک اور آج نون لیگی سے بات ہوئی جمعے کے بعد، جو بڑا نسلی جو ہے نا نون لیگی ہے اور لیڈر ہے، اور اس نے کہا کہ میڈم کہتی ہے لاہور والی، انہوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیے اور ہمیں اتنا بری طرح ہرایا، اب دیکھنا کہ میں ان کے ساتھ کیا حشر کرتا ہوں۔ اتنی داڑھی تھی اس نون لیگ والے کی جس نے جمعے کے بعد مجھے یہ بات کہی، اور ثابت ہو رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کیا کر رہی ہے، کدھر گئے وہ 300 یونٹ، اور کدھر گئے وہ پکے کے ڈاکوؤں والے 200 یونٹ، اور کدھر گئے وہ علیم خان مافیا کے قبضہ گروپ کے 300 یونٹ، سارا اسی طرح ہے۔ تو بہرحال اگر ہم نے خودکشیوں کو فیصلہ کیا تو یہ جو تاجر ہیں اور یہ سرمایہ کار ہیں، یہ کفن کے کارخانے لگا دیں گے، کیونکہ قبل مسیح میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے افلاطون نے کہا تھا کہ تاجر پلس جرنیل از ایکول ٹو تباہی، کہ اگر جب ان کا اتحاد ہو جائے، تاجروں کا اور جرنیلوں کا، یہ افلاطون نے کہا تھا، تاجروں کا اور جرنیلوں کا اگر اتحاد ہو جائے تو پھر عام آدمی کی کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ اور آپ کے سامنے بہرحال عمران خان نے کہا ہے کہ وہ وقت کے یزید کے سامنے نہیں جھکیں گے، ان کے ساتھ جو ہونا ہے ہوتا رہے، جون سی سزا انہوں نے دینی ہے وہ دے دیں، لیکن وہ وقت کے یزید کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ او بے وقوفو، آپ لوگ آزاد ہو، آپ لوگ کیوں نہیں مانتے؟ میں بھی نہیں مانتا، آپ لوگ آزاد ہو، لیکن یہاں ماننے کو کوئی تیار ہی نہیں ہے کہ ہم آزاد ہیں۔ پاکستان بنا تو میرے والد کی عمر 13 سال تھی، وہ گاؤں کے دوسرے بچوں کے ساتھ جنگل میں جانور چرا رہے تھے، شہر سے ڈاکیا آیا اور اس نے سب بچوں کو جمع کر کے خوشخبری سنائی، ہمارے دیس کا نام بدل گیا ہے، اب ہم ہندوستان کے بجائے پاکستان کے شہری ہیں۔ میرے والد نے حیرت سے پوچھا اس سے کیا فرق پڑے گا؟ ڈاکیے نے بتایا بے وقوفو، ہم آزاد ہو گئے ہیں۔ میرے والد نے فوراً جذباتی ہو کر پوچھا اس کا مطلب ہے انگریز یہاں سے چلے جائیں گے اور اب ہمارے سارے صاحب دیسی ہوں گے؟ ڈاکیے نے فوراً اسبات میں سر ہلایا اور سائیکل پر بیٹھ کر گاؤں کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے شام تک 5 دیہاتوں میں یہ خوشخبری سنائی تھی۔ یہ پاکستان کے ساتھ میرے والد کا پہلا تعارف تھا۔ میرے والد انتہائی سیلف میڈ شخص ہیں، انہوں نے 2 کلاس تک تعلیم پائی، گاؤں کی زندگی اور دشمنیاں ترک کی، شہر میں آ کر دکانداری سے سٹارٹ لیا، 50 برس تک مسلسل محنت کی اور لاکھوں بلکہ کروڑوں روپے کمائے۔ وہ پوری زندگی سچے اور پکے پاکستانی رہے۔ وہ اخبار نہیں پڑھ سکتے، لیکن جب میں تیسری جماعت میں پڑھتا تھا تو انہوں نے گھر میں اخبار لگوایا اور مجھے اخبار پڑھنے کی لت ڈال دی، عادت ڈال دی۔ انہوں نے ایک منشی رکھا ہوا تھا، یہ منشی انہیں روزانہ اخبار پڑھ کر سناتا تھا۔ انہوں نے 1971 میں ٹیلی ویژن لیا اور آج تک پی ٹی وی کا خبرنامہ سنتے ہیں۔ 1999 میں انہوں نے سیلف ریٹائرمنٹ لے لی، اپنا سارا کاروبار بند کیا، اپنی ساری جائیداد فروخت کر دی اور رقم ہم سب بہن بھائیوں میں تقسیم کر دی اور باقی زندگی ٹیلی ویژن کے لیے وقف کر دی۔ وہ روز صبح حقہ تازہ کرتے ہیں اور رات گئے ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں۔ چنانچہ پاکستان کے کس شعبے میں کیا ہو رہا ہے، دنیا کے کس ملک کے سیاسی حالات کیا ہیں اور کون سے رہنما نے کیا کہا تھا، وہ سب کچھ جانتے ہیں۔ میرے والد نے زندگی میں صرف 2 بڑے سفر کیے، وہ ایک بار میرے ساتھ عمرے کے لیے گئے اور ایک مرتبہ انہوں نے حج کیا۔ پچھلے مہینے انہوں نے ایک عجیب فرمائش کی، انہوں نے فرمایا میں ملک سے باہر جانا چاہتا ہوں۔ میں نے پوچھا ابا جی کہاں؟ انہوں نے فرمایا میں آزاد ملکوں میں جانا چاہتا ہوں، ایسے ملکوں ایسے شہروں میں پھرنا چاہتا ہوں جہاں لوگ
कौल, फेल और सोच में आज़ाद हों, जहाँ यूनिफॉर्म वाले हुक्मरान ना हों, जहाँ के सियासतदान की ज़ुबान में ज़मीर बोलता हो और जहाँ पुलिस एहतजाज करने वालों पर डंडे ना बरसाती हो। मैंने हैरत से पूछा, अब्बा जी मैं आपकी बात नहीं समझा। वो बोले, हमारे गांव के डाकिये ने मुझे 13 साल की उम्र में आज़ादी की खुशखबरी सुनाई थी। मैं उस वक्त घर से निकल आया था। आज मुझे गांव से निकले 60 साल हो चुके हैं, लेकिन मुझे इस मुल्क में कहीं आज़ादी नहीं मिली। मुझे महसूस होता है पिछले 60 बरसों में सिर्फ मेरे आका बदलते चले आ रहे हैं। 1947 से पहले बरतानिया से कोई लॉर्ड आ जाता था और 1947 के बाद कोई फील्ड मार्शल या कोई जर्नैल मेरे ऊपर हुकूमत शुरू कर देता है। 1947 से पहले अंग्रेज हमें डंडे मारते थे, हमें सड़कों पर घसीटते और जेलों में फेंकते थे, और आज हमें हमारी अपनी पुलिस मार रही है। मुझे आज महसूस होता है ये मुल्क आज़ाद नहीं हुआ। चुनाचे मैं मरने से पहले कोई आज़ाद मुल्क देखना चाहता हूँ। तुम खुदा के लिए मुझे कोई आज़ाद मुल्क दिखा दो। मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैंने अपने वालिद से वादा किया, मैं आपको यूरोप लेकर जाऊंगा। मुझे उनके कागजात बनाने और वीज़े लगवाने में 1 महीना लग गया। इसी दौरान मेरे बुजुर्ग एक दोस्त ने भी यूरोप में 10-15 दिन छुट्टी गुजारने का प्रोग्राम बना लिया। उन बुजुर्ग का फरमाना था, अगर आप भी वक्त निकाल लें तो इकट्ठे चले जाते हैं। मैंने अब्बा जी का बताया तो उन्होंने फरमाया उन्हें मेरे साथ भिजवा दें। मैंने अब्बा जी से बात की, लेकिन उन्होंने फरमाया हम ईद के बाद जाते हैं। जबकि बुजुर्ग ने 2 अक्टूबर को रवाना होने का प्रोग्राम बना रखा था। मैंने इस हिसाब से अपनी मसरूफियात तरतीब दे दी, लेकिन फिर 28 और 29 सितंबर के दिन आए और उसके बाद कारकुनों और मीडिया पर वकला पर बर्बरियत की इंतहा कर दी गई। आज की दुनिया के लिए ऐसे इकदामात और मनाजिर नाकाबिल यकीन है। आज दुनिया के बदतरीन आमिर और संगदिल तरीन हुकूमतें भी कागज, कलम और कैमरे का एहतराम करती हैं, लेकिन पुलिस ने हुकूमत की ईमा पर जिस तरह सहाफ़ियों पर तशद्दुद किया और सड़क पर लिटाकर जिस तरह उन पर डंडे बरसाए, दुनिया की तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। मेरे वालिद टेलीविजन पर यह मंजर देख रहे थे। उन्होंने मुझे फोन किया और हुक्म दिया, मैं फौरन बाहर जाना चाहता हूं, मेरा दम घुट रहा है। मैंने अर्ज किया, लेकिन ईद? उन्होंने फरमाया, मैं ईद भी बाहर मनाना चाहता हूं। मैं फौरन ट्रैवल एजेंसी गया और अपना और अपने वालिद का टिकट खरीद लाया। आप जिस वक्त ये सत्रें पढ़ रहे होंगे, मैं उस वक्त अपने वालिद के साथ पेरिस पहुंच चुका हूंगा और अपने बुजुर्ग दोस्त भी हमें 1 दिन बाद ज्वाइन कर लेंगे। मैं ईद तक वापस आ जाऊंगा, जबकि मेरे वालिद वीजे के खात्मे तक यूरोप में रहेंगे। आलिम फरमा रहे थे, मजमून खत्म नहीं हुआ। आज जुमे पे आलिम फरमा रहे थे कि हमारी कौम का सबसे बड़ा मसला वो सुनना है। वो किसी की नहीं सुनते, वो सिर्फ बोलते हैं और सुनाते हैं। तो मेरी दरख्वास्त है कि सुन लिया करें, 2 किस्तों में सुन लिया करें। आपके काम आने वाली चीज़ें हैं और ख़ासकर आपकी नई नस्ल की। वाकई हमारी कौम सुनना नहीं चाहती। जी, मैंने कल अपने वालिद से पूछा, आपको पाकिस्तान का कौन सा फौजी हुक्मरान निस्बतन बेहतर लगा? उन्होंने फरमाया अयूब खान। मैंने वजह पूछी तो बोले, अयूब खान को अवाम ने एक बार गाली दी थी, उसने उसी वक्त इस्तीफा दिया और घर चला गया। जबकि उसके बाद जो फौजी हुक्मरान आया वो पाकिस्तान तोड़कर वापस गया या फिर उसने मरकर जान छोड़ी। वो रुके और दोबारा बोले। सदर परवेज मुशर्रफ भी नहीं जाते थे। मैंने पूछा क्यों? वो बोले इसलिए कि सदर मुशर्रफ अयूब खान नहीं थे। जब तक उनको निकाला नहीं जाता और फिर उनको निकाला गया, तब तक वो नहीं जाएंगे।
موجودہ حالت نے لوگوں کو حساس اور جذباتی بنا دیا ہے۔ اب لوگوں میں برداشت نہیں رہی، چنانچہ پورا ملک اب ایک دوسرے کے ساتھ الجھ اور لڑ رہا ہے۔ لوگ خودکشیوں اور خودکش حملوں کے بارے میں سوچتے ہیں۔ اب وزراء عوام میں نہیں جا سکتے اور ہمارے فوجی جوان چھاونیوں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ حکومت نے عوام کو یہ تحفہ دیا ہے۔ میرے والد بیجنگ چلے گئے اور میں سوچنے لگا اگر ملک اور قوم کے سیاسی اور سماجی حالات اسی طرح جاری رہے اور آج سے 10-15 برس بعد میرے بچوں نے بھی مجھ سے یہی مطالبہ کر دیا، اگر انہوں نے بھی مجھ سے یہ کہہ دیا ہمارا دم گھٹتا ہے اور ہم زندگی میں کوئی آزاد اور خود مختار ملک دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس وقت میری جذباتی حالت کیا ہوگی اور میں اپنے آپ کو کیا جواب دوں گا؟ آج میں اپنے آپ کو بری طرح ایک اداس نسل سمجھ رہا ہوں۔ میں ایک ایسی اداس نسل ہوں جو اپنے بزرگوں کو ایک پرسکون ملک اور اپنے بچوں کو ایک ترقی پذیر اور مہذب معاشرہ نہیں دے سکی، جس کا ملک تو کامیاب ہے لیکن خود وہ ناکام ہو چکی ہے۔ آئیے ہم سب اپنی ناکامی تسلیم کر لیں، ہم مان لیں ہم نے اداس نسل بن کر زندہ رہنا ہے اور اپنی طبی عمر پوری کر کے اداسی کے قبرستان میں دفن ہو جانا ہے۔ آئیے ہم تسلیم کر لیں ہم اپنے بزرگوں کو سکھ دے سکتے ہیں اور نہ ہم اپنے بچوں کو تحفظ، ہم ایک ہاری ہوئی قوم ہیں۔ صرف 2023 میں نادرا کے ڈیٹے کے مطابق پنجاب سے 4.5 لاکھ لوگ یہ دوزخ، یہ بستی چھوڑ گئے ہیں۔ لیکن اس کو دوزخ بنایا کس نے؟ اس کو نہ رہنے کے قابل بنایا کس نے؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک جمعے کی برکت سے آپ لوگوں کی مزدوریوں کو قبول کر لے اور آپ لوگوں کے دسترخوانوں کو وسیع کر دے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔